सज वैसे अब
سجدے کے آشا بیر نے یارا میں دیکھ آئے سر سجدے میرے نانا حکم صاحب مد نظر رکھتے ہوئے لکھ رہے ہیں کہ آشفیر نے یار میں رکھے آئے سر سجدے میرے نانا نو جایا کھو او خود چاون سلائے او جب جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو کثرت کیا ہے قبلہ مرن تو بعد اے حاکم اے وہ دل دی تمنائیں لحظ میں چلے گیا دنیا سے کچھ کر لیا اب حضرت کیا ہے حضور کیا سے کہ جو حضور کا کامات پر چلا ہے مرن تو بعد اے حاکم اے وہ دل دی تمنائیں کتنا ملنے